तूतकिन भाई का क्या हाल है? वो बिल्कुल ठीक नहीं है भाई। अतुल, भाई सूरत हाल ठीक नहीं है। बताओ गायकली। गोकचे खातून मर गई है भाई, नयान ने उसे मारा है। और तूतकिन भाई जिंदगी और मौत की कशमकश में है, वो बुरी तरह जख्मी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस किस्त के आगाज़ में हाइमा खतून और गंदोगदू अमीर साजुद्दीन की तरफ रवाना हो जाते हैं। दूसरी तरफ संगुर्तकिन अकेला एक जगह जाकर अपने दिल में कहता है, बाबा एक तरफ हमारे कबीले का मुस्तकबिल है और दूसरी तरफ अर्तुगरुल के ख्वाब। मैं अर्तुगरुल को अपने कबीले का मुस्तकबिल तबाह नहीं करने दूंगा। दूसरी तरफ सलजान और कबीले के लोग गोकचे की लाश के पास रो रहे थे। हलीमा सुल्तान और बानो जीजक सलजान को दिलासा देने में मसरूफ थी। फिर वो ज़बरदस्ती उसे उठाती हैं और सिपाहियों को कहती हैं कि गोकचे की लाश को यहाँ से ले जाओ। फिर सिपाही गोकचे को उठाकर वहाँ से ले जाते हैं। दूसरी तरफ हकीम आर्तुक तूतकिन का मुआयना करने में मसरूफ था। दरवेश कहता है, इनकी हालत बहुत ख़राब लग रही है आर्तुक भाई। हकीम कहता है, हमसे जो भी हो सका हम करेंगे दरवेश, आप गर्म पानी लाओ। इतने में सिपाही गोकचे की लाश को उठाकर दुर्गा के मरकजी खेमे में ले आते हैं। सलजान भी वहाँ पहुँच जाती है और उसके करीब बैठ कर रोने लगती है। दूसरी तरफ नोयान सादुद्दीन कोपैक के पास पहुँचता है। सादुद्दीन उसे देख कर कहता है, आओ आओ ताजिर अब्दुल्ला, कुछ अरसे से हमारी मुलाकात नहीं हुई। नोयान उसके पास बैठते हुए कहता है, मेरे पास एक अच्छी खबर है तुम्हारे लिए। तूतकिन मर गया है, लेकिन गोंजागुल भी मर गई है और मैंने तूतकिन की बीवी की लाश को तुर्कों की कलीन की तरह तूतकिन के साथ बिछा दिया था। सादुद्दीन कहता है, मैंने तुम्हें गोकचे को जिंदा रखने को कहा था और उसे संगुर्तकिन के हवाले करना था। नोयान कहता है, जो होना था वो हो गया, अब हम कुछ नहीं कर सकते। मैंने सुना है अर्तुगरुल और शहजादा तुम्हारे हाथ से निकल गए हैं। अगर अर्तुगरुल अभी तक जिंदा है तो इसका मतलब है कि हमें अभी भी एक दूसरे की जरूरत है। इतने में हाइमा खतून और गंदोगदू भी मेहमान खाने में पहुंच जाते हैं। सिपाहियों ने बाहर रोक लेता है और पूछता है, आप किधर जा रहे हैं? हाइमा खतून कहती हैं, सादुद्दीन को बताओ कि हाइमा खतून और गंदोगदू आए हैं। फिर एक सिपाही अंदर की तरफ बताने के लिए जाता है। अंदर सादुद्दीन नोयान को कहता है, मैं तुम्हारे लिए जंगजू और हथियार भेजूंगा, क्योंकि मैंने सुना है कि तुम्हारे पास काफी कम आदमी रह गए हैं, लेकिन अर्तुगरुल का काम अब तमाम होना चाहिए, उसका वक्त आ गया है। इतने में एक सिपाही अंदर आकर बताता है, बाहर हाइमा खतून और गंदोगदू आए हैं अमीर हजरत। ये सुनकर वो दोनों चौंक जाते हैं। सादुद्दीन कहता है, भेजो उनको। फिर वो नोयान को छुपने का इशारा करता है। नोयान उठकर एक तरफ चला जाता है। फिर हाइमा खतून और गंदोगदू अंदर दाखिल होते हैं। सादुद्दीन उनको बैठने को कहता है, लेकिन वो नहीं बैठते। हाइमा खतून कहती हैं, तुम्हारे सिपाही मेरे कबीले में आए थे, मैंने सुना है तुम मेरे बेटे की जिंदगी छीनने की कोशिश कर रहे हो। सादुद्दीन कहता है, ये मेरी जिम्मेदारी है कि इंसाफ कायम करने के लिए जो करना पड़े वो मैं करूं। जिस किसी ने भी उसको बचाने की कोशिश की उसके साथ भी वही सलूक किया जाएगा। गंदोगदू कहता है, मेरा भाई अर्तुगरुल और शहजादा शहीद बिल्कुल बेगुनाह है। सादुद्दीन कहता है, फिर उन्हें आकर अपने आप को मेरे हवाले कर देना चाहिए। हाइमा खतून कहती हैं, वो गिदड़ के सामने कभी पेश नहीं होंगे अमीर सादुद्दीन। सादुद्दीन मुस्कुरा कर कहता है, अपनी हद में रहो हाइमा खतून। फिर हाइमा खतून कहती हैं, जब वक्त आएगा तो मैं उसे खुद सुल्तान अलाउद्दीन के सामने पेश करूंगी, लेकिन जब तक अर्तुगरुल नोयान के साथ नहीं निपट लेता वो कभी हथियार नहीं डालेगा। नोयान भी छुपकर ये सब कुछ सुन रहा था। दूसरी तरफ गायकली की गार में अर्तुगरुल अपने साथियों से कहता है, जैसे सादुद्दीन ने गोंजागुल और नोयान को मिलवाया है, ऐसे ही गोंजागुल ने बुआज और सादुद्दीन को मिलवाया है, इसलिए ये वाज़ेह है कि बुआज इस वक्त कहाँ होगा। अर्तुगरुल के साथी भी इस बात पर इत्तेफाक करते हैं कि वो लाजमी सादुद्दीन के पास होगा। फिर अर्तुगरुल कहता है, तुम लोग सुबह सूरज निकलने से पहले मेहमान खाने के करीब पहुंच जाओ। बुआज जल्द या देर से बाहर जरूर निकलेगा, उसे पकड़कर मेरे पास ले आओ। वो मुझे जिंदा चाहिए, क्योंकि वो जानता है कि सादुद्दीन और नोयान इकट्ठे काम कर रहे हैं। अब उसकी गवाही हमें और शहीर को बचा सकती है। दूसरी तरफ हाइमा खतून सादुद्दीन को कहती हैं, नोयान ने गोकचे को मार दिया है और तूतकिन जिंदगी और मौत की कशमकश में है। ये सुनकर सादुद्दीन चौंक जाता है, क्योंकि उसने सुना था कि तूतकिन मर चुका है। फिर हाइमा खतून कहती हैं, सुल्तान अलाउद्दीन ने तुम्हें इस इलाके में अमन कायम करने के लिए भेजा है, लेकिन जब से तुम यहाँ आए हो तब से ना ही हमारा कबीला और ना ही इर्द गिर्द के लोग महफूज हैं। लेकिन अब ये बात गौर से सुन लो कि आइंदा अपने सिपाही हमारे कबीले में भेजकर हमें तंग मत करना। ये मेरा वादा है कि मैं अपने हाथों से अर्तुगरुल को सुल्तान अलाउद्दीन के सामने पेश करूंगी। ये कहकर हाइमा खतून वहाँ से चली जाती है। उनके जाने के बाद नोयान दोबारा बाहर निकल आता है और कहता है, क्या औरत है, ये तो अमीर हजरत को घुटनों के बल ले आई। सादुद्दीन कहता है, ये तो वक्त बताएगा। फिर वो हैरान होकर नोयान से पूछता है, तूतकिन जिंदा था, ये क्या है नोयान? नोयान कहता है, परेशान मत हो, मैंने उसको बहुत अच्छे तरीके से काटा है, वो सुबह तक जिंदा नहीं बचेगा।
پھر نویان کہتا ہے میں باج اور تمہارے آدمیوں کا انتظار کروں گا اور پھر جا کر ارطغرل کو مار دوں گا، لیکن میرے ساتھ کوئی کھیل نہ کھیلنا، ورنہ تم جہاں بھی ہوئے میں تمہیں تلاش کر لوں گا۔ یہ کہہ کر نویان جانے لگتا ہے تو سعد الدین آواز دے کر اسے روک لیتا ہے اور کہتا ہے تمہارے اولو بلجی کو ارطغرل اور اس کے آدمیوں نے مار دیا ہے۔ یہ سن کر نویان خاموشی سے باہر نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف غار سے ارطغرل کے ساتھی جا چکے تھے، اتنے میں گائیکلی وہاں پہنچتا ہے۔ بھائی صورتحال ٹھیک نہیں ہے، بتاؤ گائیکلی۔ کوکچے خاتون مر گئی ہے بھائی، نویان نے اسے مارا ہے، اور توتکن بھائی زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے، وہ بری طرح زخمی ہے۔ یہ سن کر ارطغرل سخت غم زدہ ہو جاتا ہے اور کہتا ہے معصوم گوکچے، ابھی اس نے توتکن کے ساتھ وقت ہی کتنا گزارا تھا، اور میرا بہادر بھائی توتکن، میں نے اسے بتایا تھا کہ نویان تمہارے لیے جال بچھائے گا اور اپنے غصے پر قابو رکھنا۔ اس کے بعد ارطغرل کہتا ہے نویان، سعد الدین، میں تمہیں جہنم میں بھیج دوں گا، میں تب تک نہیں رکوں گا جب تک ظالموں کو مظلوموں کے آگے گھٹنوں کے بل نہ بٹھا دوں۔ پھر ابن العربی بول پڑتے ہیں اور کہتے ہیں مضبوط ہو جاؤ بیٹا، حتیٰ کہ 1000 بار بھی تمہیں ظلم کا نشانہ بنایا جائے۔ اس کے بعد ارطغرل کھڑے ہوتے ہوئے کہتا ہے میں فوراً قبیلے میں جا رہا ہوں۔ شہیر کہتا ہے بھائی وہاں سعد الدین کے آدمی ہوں گے۔ ارطغرل کہتا ہے پریشان مت ہو، میں جلد جاؤں گا اور جلد واپس آ جاؤں گا۔ دوسری طرف قبیلے میں سنگرتکن توتکن کے پاس پہنچتا ہے اور حکیم آرتک سے اس کا حال پوچھتا ہے۔ حکیم کہتا ہے صورتحال ٹھیک نہیں ہے بھائی، نویان نے جان بوجھ کر تلوار ان کے پیٹ میں گھسائی ہے تاکہ یہ فوراً مرنے کے بجائے تڑپتے رہیں۔ پھر سنگرتکن کھڑا ہو کر پوچھتا ہے میری والدہ کہاں ہے؟ حکیم کہتا ہے وہ اور گندوگدو بھائی سعد الدین کے پاس گئے ہیں۔ یہ سن کر سنگرتکن چونک جاتا ہے، پھر وہ باہر نکلتا ہے تو ہائمہ خاتون اور گندوگدو بھی سامنے سے آ جاتے ہیں۔ ہائمہ خاتون توتکن کو پوچھتی ہیں۔ سنگرتکن کہتا ہے اس کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ پھر سنگرتکن ان کو بتاتا ہے کہ کوکچے نے گونجا گل کو مار دیا تھا۔ گندوگدو پوچھتا ہے تمہیں کیسے پتہ یہ؟ سنگرتکن کہتا ہے مجھے سعد الدین نے نویان کے ٹھکانے کا بتایا تھا، ہم وہاں اس کا انتظار کرتے رہے لیکن وہ نہیں آیا۔ پھر میں آگے گیا تو گونجا گل کی لاش پڑی تھی، اس لیے میرا خیال ہے کہ گوکچے نے بھاگنے کی کوشش کے دوران اسے مار دیا ہے اور پھر نویان نے دوبارہ گوکچے کو پکڑ لیا تھا۔ اس کے بعد سنگرتکن اور حلیمہ سلطان کے درمیان ایک بحث شروع ہو جاتی ہے۔ سنگرتکن کہتا ہے ارطغرل اور شہیر کو سلطان علاؤالدین کے آگے پیش ہو جانا چاہیے، لیکن حلیمہ سلطان کہتی ہیں کہ جب تک وہ نویان سے نہیں نپٹ لیتا تو وہ کبھی ایسا نہیں کرے گا۔ نویان کا پٹا سعد الدین کے ہاتھ میں ہے اور آپ سعد الدین کا ساتھ دے رہے ہیں۔ پھر حلیمہ خاتون ان دونوں کو خاموش کراتی ہیں اور کہتی ہیں کیا یہ وقت اس طرح کی باتیں کرنے کا ہے؟ اتنے میں عبد الرحمن اندر آ کر بتاتا ہے جو درگا کے جرگے والے لوگ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ حلیمہ خاتون کہتی ہیں بھیجو ان کو۔ جرگے والے لوگ اندر آتے ہیں۔ پھر ایک آدمی کہتا ہے ہم آپ کو بتانے آئے ہیں کہ کل ہم جرگہ بلائیں گے تاکہ نئے سردار کا انتخاب کیا جا سکے۔ یہ سن کر حلیمہ خاتون سخت غصے میں آ جاتی ہیں اور کہتی ہیں شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو، ابھی تمہارا سردار مرا نہیں اور تم لوگوں کو اس کی سرداری سنبھالنے کی فکر پڑی ہے، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ یہ سن کر جرگے والے لوگ باہر نکل جاتے ہیں اور حلیمہ خاتون اندر توتکن کے پاس جاتی ہیں۔ ان کے جانے کے بعد سنگرتکن پھر گندوگدو کو کہتا ہے ارطغرل کو سلطان علاؤالدین کے سامنے پیش ہو جانا چاہیے۔ گندوگدو کہتا ہے میں جانتا ہوں کہ اس وقت کوئی اور حل نہیں ہے بھائی، لیکن اس وقت سلطان علاؤالدین اپنی فوج لے کر کونیا سے روانہ ہو گئے ہیں اور لازمی وہ غصے میں ہوں گے۔ ان کے سامنے ارطغرل کے منہ سے نکلنے والا ایک بھی غلط لفظ نہ جانے کیا مصیبت لا سکتا ہے۔ اتنے میں ارطغرل اندر داخل ہوتا ہے۔ توتکن بھائی کا کیا حال ہے؟ وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے بھائی۔ ارطغرل۔ اس کے بعد سنگرتکن کہتا ہے ہمیں کچھ بات کرنے کی ضرورت ہے، ہم جانتے ہیں کہ تم نے شہیر کو سلجوق سپاہیوں سے لیا ہے اور جلد یہ خبر سلطان علاؤالدین تک بھی پہنچ جائے گی۔ اتنے میں حلیمہ خاتون بھی اندر سے آ جاتی ہیں۔ پھر گندوگدو کہتا ہے شہزادے کو سلطان کی عدالت میں پیش ہو جانا چاہیے ارطغرل۔ ارطغرل کہتا ہے میں وہی کروں گا جو ضروری ہے بھائی، اس میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے۔ سنگرتکن پوچھتا ہے کیا ضروری ہے؟ ارطغرل کہتا ہے میں نویان کو تلاش کروں گا بھائی اور یہ ثابت کروں گا کہ وہ اور کوپیک اکٹھے کام کر رہے ہیں، پھر میں جا کر سلطان علاؤالدین کے آگے پیش ہو جاؤں گا۔ یہ سن کر سنگرتکن غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے تم ابھی بھی سعد الدین کا نام لے رہے ہو؟ ارطغرل کہتا ہے حقیقت دیکھو بھائی، کوپے کی وہی آدمی تھا جس نے نویان اور گونجا گل کو ہمارے پیچھے لگایا، اور اس گونجا گل نے بواج کے ذریعے ہمارے لیے یہ مصیبت پیدا کی جس کی وجہ سے گوکچے آج مر چکی ہے۔ کیا تمہیں نظر نہیں آ رہا کیسے سعد الدین نے تمہاری آنکھوں پر پٹی باندھ رکھی ہے اور کیسے تمہارا پٹا اس نے پکڑا ہوا ہے؟ یہ سن کر سنگرتکن مزید غصے میں آ جاتا ہے۔ پھر سنگرتکن کہتا ہے تم ہی وہ آدمی ہو جو ہمارے قبیلے کو تقسیم کر رہے ہو اور سب کی مخالفت کے باوجود بزنطین جانا چاہتے ہو، اور اب ان سب مشکلات کے باوجود تم امیر سعد الدین کے خلاف کھڑے ہو گئے ہو۔
پھر حائمہ خاتون غصے سے کہتی ہیں یہ تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ تو تک اندر موت سے لڑ رہا ہے، دوسری طرف گوگچے اس جوان عمر میں مردہ پڑی ہے، بہت ہو گیا۔ سنگرتکن کہتا ہے بہت نہیں ہوا والدہ، جو ارطغرل کر رہا ہے یہ بالکل ضد ہے۔ پھر وہ ارطغرل سے کہتا ہے کیا تمہیں دکھائی نہیں دے رہا کہ میں تمہارے لیے لڑ رہا ہوں تاکہ تم اپنے خواب پورے کر سکو؟ ارطغرل کہتا ہے میں خواب نہیں دیکھتا بھائی، میں وہ کرتا ہوں جس کی ضرورت ہوتی ہے، مجھے اپنی زندگی بچانے کی کوئی جلدی نہیں ہے جب کوپیک کے ہاتھ ہمارے خون سے رنگے ہوں۔ نویان اور کوپیک دونوں کو ان کے کیے کی سزا ضرور ملے گی۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.